علیہ السلام صلواتک علیہ وعلیٰ آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیًا وحافظًا وقائدًا وناصرًا ودلیلًا وعینًا حتیٰ تسکنہ الرزقات وانبتو متعہ فیہا طویلا الہی پر آشوب دور علی ولی اللہ پڑھن والے دی محافظت فرما آمین جڑے آمین نہیں پہ آکھدے آمین آکھن دی ہمت عطا فرما آمین جو بیمارن مالک شفا عطا فرما بانی مجلس بابا سید زرغام عباس بخاری دا اہتمام اپنی بارگاہ چ منظور فرما خاندان اولاد رشتہ داراں نال مالک آباد و شاد فرما عیسائی و محنت منظور فرما اس ذکر دا ثواب بتفیل چہار دا معصومین بابا جی دے مرحومین دے روح پر فتون و عطا فرما بہت بڑی دعا ہے الہی یوسف سیدہ ولی العصر امام زمن حجت القائم دے ظہور چ تاجیل فرما آمین الہی عملاً سیرتاً صورتاً امام زمن دی زیارت دے قابل بنا آمین یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد بارویں آقا دی آمد و سلامتی دی خاطر بلند صلوات اللہم صلی علی محمد صبح دی کل دی مجلس پاک شروع ہے کوشش کرو صلوات سارے مل کے باواز بلند اللہم صلی علی محمد اپنے اپنے شرعی حاجات دی تکمیل واسطے بلند صلوات اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ اشرف الانبیاء والمرسلین رسول ذات صلوات صلی اللہ اس تو کوشش کرو جی کی صلوات پڑھو سید العرب والعجم مکی المدنی کیل فی شانہ و ما ارسلنا الا رحمتا للعالمین صلوات
دادے ول میرا آج ول برا وللم اسمہ مقدس منورن. میرے والے پاس ویکو بھائی, بھائی دیکھ رہا پڑتا تو سو دے دے. مرفوع منقوش فلاح وال قلم احمد مصطفیٰ ملک سلم. سلوات نہ پڑھنا کوئی مردیانگی نہیں, سلوات او عمل ہے اللہ ہی چودہ دی ذات پڑھ. الصلاۃ والسلام مولا وزیر ہی و خلیفتہ و ابن امہ علی ابن ابی طالب امیر المومنین نعرہ حیدری یا علی مشکل کشا علی بے نوادہ سہارا یا علی مومن تے منافق دی پہچان یا علی حلالی تے حرامی دی پہچان ورد علی زینہ دل مسجد وال منبر فاتح الہد وال بدر وال وبیر العلم ابوالحسن سید الاولیاء امام الہدا امیر المومنین قدائی تا وسدی آئی سیڈ تو پرسا قبول کرے تھک مننے کو شریعت ہے تقریباً 24 گھنٹے تو اٹھی گئے اتنا اللہ عزت دیتی ہے جیڑے امت دکھ دیتے آج ہی قبر جنو گیا دیے نہیں بندا تیرا شرابی نال بولنا. بسم اللہ دھیان دے پردے سلام جی میں ہزار دفعہ جیڑے امت دکھ دیتے الصلاۃ والسلام مولا سیدت جلیلت المخدومت ملومت کرا جھنگے تارے مزاج تو واقف اتنا صرف حاضری دے بناؤ جب چونکہ میں ذاکر ہی جلسے تو بنا می ایک میں پڑھنا چاہنا تاری ہمت بہ وننا
کل سارا دین وی سنوے اجے ہی سن دے بیٹھے ہو اولاد ترین مالک کرشاں دے رنگ لاوے اللہ بابا جی دا اتمام منظور کرے پہلی بیڑے جڑے نہیں رو سکے انہاں شکل بنا چھوڑی شکل بنا ونی موت بڑی عبادت ہے کربلا آئیے زور سائنا ہر بی بی کائی وارے دی قبر تے گئی ہے کائی پتر دی قبر تے گئی ہے کائی بھرا دی قبر تے گئی ہے ایک تریوی سال دا بڑھنے جنگ لیا قبر دی گل گیا دے اٹھی سام کچا وے چاچا بھیڑی اچھا چلو جنہیں گل نہیں سمجھی ناز ممبر بھائی صاحب دے لفظ بدل جڑا انہاں لفظ دتا ہے اگر میں پہنچا لیا تو جنگ لیا جا دارا دی ہائے نکل ورسی پورے ملک دا مجمع دا جا جا سنیا چبیٹھی چوبار ہم بلا کیا بات پر سبحان اللہ انہاں چو تری بہن کیڑی ہے جڑا بھائی لفظ آکھا ہے ہائے کر چھوڑی چپ کر کے ستر نہ سنی بھائی آدھے لفظ آکھ رو کیا دے اٹھی سا کیا بات ہے کیا کس اتنی بھیڑ آئی جو اٹھتے سواری نہ ان گزر سکتے بابا جی دعا کر سو روک بیٹھا دے اس بھیڑ دے وچ ڈورے سمر نے پیدل تے میں دے تھکے ہوئے پردہ حکومت نانے دی میڈا وطان تے ونیان انکار طول دا ٹائم نہیں سترہوں شروع کی تھی ہم گھنٹے دیا سترہ لیکن میں منٹ سمیٹ ایک دعا مگدا سارے ازادار ہاتھ پھیلاؤ مالک انہیں لوگوں کو بی بی دکھا دے سکے اتنا رزق دے اے لوگ دھیوں بھیڑی رلا کے اون شاعر چورنے نتھے سال بغیر چھت دے علی رضی مہمان آمین بسم اللہ مالک انہیں لوگوں کو بسم اللہ کر اتنا دے او جا وائیں دیکھیں جتا بغیر برکے دے علی دی دھی امت دی مہمان رہی آمین دیکھو 22 سال ہو گئے بھین بھرادر دکھ پڑ دے سوکھی نائی مری سین دی کہے چھٹی میرے بعد کمال پڑھن والی شخصیات موجود ہیں چنگا پڑھن والے مٹیاں تے بیان کے رومن والے مومنو بابا جی سال امت دی مہمان رہی کوشش کریں ہی موسم شام انے این سردی دے موسم میں بندے بغیر کمبل دے شاہ جی نہیں بیٹھ سکتے ایک قبر ایوام حسین دی شبیہ تو سا خود سالار ہو
اللہ تمہارے باپ نو صحت دے وے. غیرت مندوں جنہ میں آپ گیا لو دفعہ شام بند کمرے چ ہیٹر جلدے پے ہن بندے نہیں بیٹھ سکدے. پتہ نہیں کتنے مومن جنہ دی ہائے نکل ویسی تے جڑی رہی سال بھوکے دے بغیر جنگ والے میرے آقا دن سلام میرا انہاں پردے دار بسم اللہ کرا اے دا سونا رومن والے جڑی بیبیاں دے چہرے دے رنگ بدل گئے ہیں موسم دے تبدیلی دے اثرات تو اوکھا مل رونا مسکراونا سوکھا مل. دنیا کروڑا روپے خرچ کر دیے مسکراون واسطے, ایک قوم ارباں خرچ کر دیے غریب دی غربت تے رونا. سانات مومنین میری سہنی سال جو رہی ایک اوکھا جہا لفظ ہے زندان دے در تے پیو پتر بانے ہیں بین کھڑ دیے زندان دے در تے. کچھ بندے اجے حیران ہیں جد آمنا بچے گزرے نہ گھر ول دین مامو پوچھنا تسا کیوں رونگے آکھے نا اما سانو نا دی غربت روائے کون آکھے نا جڑے باغی بازار چپر دے دانا نا لگے ہیں ہاتھ کھول لے جڑے بدی بیٹھے. میرے ہی مضمون چار یا پانچ ایسی ہیں سترہ یہ ہو نہیں سکتا ہونا چو کوئی نہ کوئی ستر مالک منظور کر لیتا اتنا رو پوسی جو ہر ازادار دی اکھ وس پوس بس مجلس میرے تو موقع نہیں مننی. غیرت مندوں علی دیاں دھیاں زنان اچ بھین کھڑ دیا زنان دے در تے بی بیاں تو آدھے شد بھین ہے اور جڑے صاحب اولاد بیٹھے ہو ماں ماں آکھڑ نہ نہ لینے باس بچیاں کو چاہ کے کنان دی انگلی نپ کے سوال کر دیا اتھے پیو پتر بانے اتھا بھین کھڑی ہوں پوچھے نا بیمار قدم وطن کو ادھا وطن کیڑا ہے بیمار دے دسن تو پہلے ہولے ہولے بھین آکھیا قدائی مدینے مسجدے گل گل میری سمجھیں قدائی مدینے مسجدے زور سے بندے سوال کر دیں بابا جی وڈے تے سوال کر دیں تے بلین دے جواب ہی وڈے دین دیں لیکن جدہ پوچھ دیا ہے نا بیمار تو ہولے ہولے بھین جواب دین دیا ہے بات بھائی جان بھین دو مخاطب ہونی ہے بیمار نو چھوڑ کے آکھے نا وطن قدم ہونے نا شاید رو کے آکھے نا یہ سوال میرے متعلقہ نہیں یہ میرے ویر تو پوچھو. اللہ جانے کیڑا بندہ جینی ہائے نہ نکل سی اور تا آکھے نا بیمار قدم وطن مننا سید آکھے اون ویلے پوچھائے جدا اے نہ کھڑی ہوئے. سبحان اللہ سبحان اللہ جدا خان جی اے نہ کھڑی ہوئے اور تین تیار کر دی رہی ہیں ایک روتا ہی زندان دارتے آئی ہیں نٹھا نے پیو پتر بیٹھے نے مجبوری آئی جو پیو پتر کوئی کٹھا بانا پوندا آئی زیور ایک کائی گل دو ہیں جوان میرے علی پاس دیکھیں اولا اللہ میرے علی پاس دیکھیں زندان دے دروازے تے عورتا آمینہ تے پچھا نے آج پیو پتر بیٹھے سوال کر کے اکمل آدین بیمار آج بھین کوئی نہیں بھی شاید آرام پہ کر دیا سیدھے صاحب میرے امام فرماویں آج تسلی نال سوال کرو او کوئی نہیں وطن لگی گئی ہے شاید جاری آکھے نا جدہ وطن لگی گئی ہے میرے امام آکھے نا اس ولیاں پردہ دار اجا زنان چن اور تا آکھے نا بیمار بین کی دے میرے امام آکھے نا اتا مر گئی اور تا آکھے نا مسافر کوئی مرے منا دی میدان دین دین اے پہلا کہہ دیئے نیڑا پیاد ہے بھین مریے تے اطلاع کہنے گی تھی پتھرا دی زمانت نہیں میرے امام آکھنا گھر بنیو وارسان تو پوچھائے جدہ جمعہ پڑھ کے والے آئے کوئی مسافر ہتھاں تے گھرڑی چھائی چھڑائی
ਤੇਰੇ ਇਮਾਮ ਆਦਨ ਉਹ ਗੰਢੜੀ ਨਾਈ ਮੈਂ ਭੇਣ ਦਾ ਮਈਤ ਚਾਈ ਬਹਿਣਾ ਭਲਾ ਬਿਸਮਲਾ ਕਰਾਂ ਬਿਸਮਲਾ ਕਰਾਂ ਖੈਰਤ ਮੰਦੋ ਦੀਵਾਰਾਂ ਨਾਲ ਬੀਬੀਆਂ ਮੱਥੇ ਲਾਵਾਂ ਸ਼ਾਨਾਤ ਮੋਮਨੀ ਵਾਰਿਸ ਪੁੱਛਦੇ ਹਨ ਤੁਸਾਂ ਕਿਉਂ ਨੀ ਆਖਣਾ ਤੁਸਾਂ ਆਖਿਆ ਬਾਗੀ ਦੀਆਂ ਭੇਣੀਆਂ ਬਾਗੀ ਇਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਲ ਬੁਰਕੇ ਦੀਆਂ ਮੁਹਤਾਜ ਰਹੀਆਂ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕਹਿ ਨਬੀ ਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਨੈਣ ਦਿੱਤੇ ਜਿਵੇਂ ਅੱਲਾ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਇਹ ਧੀ ਅਤਾ ਬੜਾ ਹੌਸਲਾ ਹੇ ਧੀ ਲੇਕਿਨ ਕਬਰ ਤੇ ਲਿਖਾ ਹੋਏ ਅਲੀ ਦੇ ਬੇਟੇ ਦੀ ਮਿਜ਼ਾਰ ਮੈਂ ਆਪ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ੇਰ ਪੜਾ ਲੋਗੋ ਇਹ ਅਲੀ ਕੇ ਬੇਟੇ ਕੀ ਮਿਜ਼ਾਰ ਬਈ ਜਾਨ ਇਹਦੀ ਹੌਸਲੇ ਅਲੀ ਸ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਆ ਗਈ ਮੈਂ ਬਾਗੀ ਦੀ ਭੇਣ ਨਹੀਂ ਦੂਜਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਪਿਆ ਦਾ ਜਿੱਥੋਂ ਜਿੱਥੋਂ ਗੁਜ਼ਰੀ 1441 ਮੀਲ ਦੇ ਸ਼ਾਜੀ ਪੰਧ ਚੋਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਖਾਏ ਨਹੀਂ ਆਈ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਇਹ ਜੋ ਤਨਵੀਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਈ ਇਹ 1441 ਮੀਲ ਦਾ ਵੱਲਾ ਕਿਉਂ ਮਰਾਇਆ ਨੇ ਸਿੱਧਾ ਸਫ਼ਰ ਤਾਂ ਬਣਦਾ ਹੈ 650-700 ਮੀਲ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲਾ ਮਰਾਏ ਜੋ ਈਸਾਈ ਆਦੇ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਚ ਨਾ ਗੁਜ਼ਰੇ ਕੈਸਰ ਤੇ ਕਈ ਲੋਕ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਨੈਣ ਆਵਣ ਲੈਂਦੇ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲਾ ਮਰਾਇਆ ਜਿੱਥੋਂ ਜਿੱਥੋਂ ਗੁਜ਼ਰੀ ਬਿਲਕੁਲ ਵੈਣ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆ ਗਏ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਿੱਥੋਂ ਜਿੱਥੋਂ ਗੁਜ਼ਰੀ ਜ਼ਮਾਨਾ ਪੁੱਛਦਾ ਆਈ ਉਹ ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕੁੱਠੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਆਦੀ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਪੜ ਉਹ ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਸਗੀਰ ਕੁੱਠੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਬਤੂਲ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਯਜ਼ੀਦ ਨੂੰ ਰਹਿਮ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਲਾਨਤ ਸਾਰੇ ਆਖੋ ਇਹ ਮਲਾਉਣ ਤੇ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਲਾਨਤ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖਣਾ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਰੋਸੰਗੀ ਜਾਂ ਨਰੋਸੰਗੀ ਖੈਰ ਜ਼ਾਕਰੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਬੰਦੇ ਨਾ ਰੋਵਣ ਨਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਕੀਮਤੀ ਹੋ ਅੱਜ ਮੈਂ ਉਸ ਮੂੰਹ ਦੇ ਪੜਦਾ ਖੜਾ ਤੂੰ ਰੋ ਨਾ ਰੋ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜੋ ਚੰਦ ਲਫ਼ਜ਼ ਐਸੇ ਚੁਣੇ ਤੇਰੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਾਂ ਰੋਦੇ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋ ਇਬਾਦਤ ਨਾ ਕਰਨੀ ਆਉਂਦੀ ਤੋ ਘਰ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਰਾਤ ਕੋ ਮਜਮਾ ਆਈ ਉਵੇਂ ਹੁਣ ਮਜਮਾ ਹੈ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਰਹਿਣਾ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਬਣਾਏ ਆਮੀਨ ਆਖੋ ਚਾਹ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਖੜਾ ਮੰਗਦਾ ਖੁਸ਼ਾਮਤ ਨਾ ਖੜਾ ਮੰਗਦਾ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਦੋਂ ਲੋਕਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਮਦੀਨੇ ਚ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਤੁਰੇ ਹਨ ਕਿਨ ਗਏ ਮੱਕਾ ਮੱਕਾ ਚ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਰਬਲਾ ਕਰਬਲਾ ਮਰੀ ਗਈ ਹੈ ਵੀਰ ਦੇ ਛੁਪਿਓ ਖੂਨ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਭੇਣ ਜਮਾਰ ਸਾਹਿਬ ਉਸਲੇ ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਬੈਠੀ ਆਈ ਲੋਕ ਸ਼ਾਮ ਸ਼ਹਿਰ ਦਮਿਸ਼ਕ ਦਾਰੁਲ ਖਿਲਾਫਾ ਲੋਕ ਪਹੁੰਚ ਬਿਲਕੁਲ ਵੈਣ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆ ਗਏ ਪਹਿਲੇ ਅੱਜ ਇਸ ਵੇਲੇ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਨਾ ਦਮਿਸ਼ਕ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਫਦ ਉਹਨਾਂ ਪੁੱਛੇ ਹੁਣ ਕਿੱਥੇ ਨੇ ਬਾਈ ਅਲੀ ਇਮਰਾਨ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਖਜ਼ਾਨ ਚ ਕੈਦ ਇਹ ਕੁੱਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਪੁੱਛੇ ਕਿਆ ਹਾਲਾਤ ਨੇ ਮੇਰੀ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਮਰਵਾਨ ਬਿਨ ਹਕਮ ਹਰਾਮੀ ਭਾਈ ਨਿਆਜ਼ ਵਾਸਨਾ ਦੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਕੇ ਆਖਾ ਅਗਰ ਹਕੂਮਤ ਬਚਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤੋ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ੇਵਰ ਲਹਾ ਜਿਹੜੀ ਵਤਨ ਵੱਲਣ ਦੀਆਂ ਉਮੀਦਾਂ ਲਹਾਈ ਬੈਠੀ ਨੌਜਵਾਨ ਸੁਣਦੇ ਪਏ ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਬੈਠੇ ਜਿਹੜੀ ਵਤਨ ਵੱਲਣ ਦੀਆਂ ਤਾਂ ਕਿ ਬੋਲੋ ਲਹਾਈ ਬੈਠੀ ਹੈ ਇਸ ਕੁੱਤੇ ਆਖੇ ਕਿਆ ਕਰੋ ਨਾ ਆਖੇ ਕੈਦਾਂ ਛੋੜ ਇਸ ਵੱਡੀ ਸੱਤਰ ਹੀ ਕੋਈ ਨੀ 5 ਸੱਤਰਾਂ ਚੋਏ ਪਹਿਲੀ ਸੱਤਰ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਆਖੇ ਅਗਰ ਵਤਨ ਨਾ ਮੰਨੇ ਤਾਂ ਮਰਵਾਨ ਬਿਨ ਹਕਮ ਰਾਮੀ ਆਖੇ ਫਿਰ ਕਤਲ ਕਰਾ ਦੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਣਾ ਪੈ ਲਾਲ ਜਗਾ ਦਿਓ ਮੈਂ ਬਹਿਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਵਾਲਾ
اگر نہ منے ای آخ قتل کرا دیو جابر بھائی جن آخ نہ قتل کرا دیو ای کمینے آخ جلدی کرو سپاہی بھیجس بیمار کو ساڈو سپاہی این کیا کمی سپاہی این بیمار دیاں کڑیاں ہلائیاں نے ہاتھ کھول دے چار ہی بیٹھ کر کڑیاں لا کے دل بیمار اٹھی پیشی تے بننے سیدا دے شرم نی آنا مد تھکے ہوئے پردہ دار جگانی آفرین آفرین جنہ دا ہاتھ ماتم واسطے اٹھے تنویر کپڑا دے غیرت مندوں جدا آکھا بیمار اٹھی میرے پردہ دار جگائے نہیں میری ہر چہرے تے نگاہ چونکہ میں اپنے آپ کو سمجھنا جو الحمدللہ میں ذاکر ہوں غیرت مندوں جنہاں رومنا ہے جنہاں اللہ ہاتھ ماتم واسطے دیتے ہیں آدھے بیمار پردہ دار جا گئے اندروں میں آئے آدھیے نہ گھبرا میں کوئی ستی ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ ہر بندے میری گل نہیں سمجھی بسم اللہ کرم میں کوئی ستی ہوں غیرت مند ہوں تیرے چوتھے امام حارث بن نوفل حرامی تے لعنت بابا جی بھیجے نے پجانے قنوت مولائی نے تے لعنت کیوں بھیجے نے او جھنگے تو سادب سننے ہو میرے امام آ دینے ہو کتا ہے دے میریاں پھوپیاں نو کھلا نال جگائے بسم اللہ کرم بھائی عمران یا سیدہ بیمار کو سدس ایو لفظ عیسیٰ باوی سفر اس وین تے سال پہلے علمدار کربلائی سے سترت میرے حصے دی مکان ہو گئی غیرت مندوں بیمار ٹرن لگ گیا دے میرا نانا یاد آ دے بھول گئے سیادہ دے میرا کوئی ایک نام ہے آدھے تیرے کتنے نام ہیں سیدہ دے کوئی سدین دے مسافر کوئی سدین دے مہاری کوئی سدین دے رات رومن والا آدھے بیمار اٹھی پیشی دے وننے سیدہ دے تو ڈر میں سنگتی جگہ ارمان لگے تھوڑے مومنہ دیہائے نکلی ہیں غیرت مندوں بیمار پتلوں کیویں جگائے سجاد موٹھا نہیں ہلایا پتر دے موت مو رکھائے گلابی اتر دے قطرے محمد پاکر دے چہرے دیائن بابے دے گالے چبائی پاکیا دے رونے بھیڑ دیا رسیا یاد بلاوی دیا دے پردے چلا بسم اللہ کرا جی میں نو کرا ہاتھ کھڑا کرو جڑے عباس تے ماتمی بیٹھے ہو نا سارے عباس تے ماتمی اجازت دین دیو پڑھا ستر سارے ہاتھ کھڑا کر کے دسو پڑھا پڑھ دا غیرت مندوں بیمار نو آکھس سجاد میرے امام آدن بچلا پیشی دوننے گلے چبائی پاکیا دے بابا ہر قیدیاں پیشیاں دی کوئیاں ساریاں رات نو کیوں ہیں فرمائے دے لونہ دیوں لیاں جنہ دے وطن اپنے ہوں میرے امام ٹرن لگے بی بی پتر نو سدے مہاری کڈے پیا وین امام آدن ماں دربار بی بی آدی آج پہلی دفعہ کلہ پیا میں
اما یزید میرا قاتل نہیں ظہور بی بی ادی دروازے تے کھڑ کے دس پردیس جتنے مانے نہیں دسا اپنے شہر چ ماں کیوں مریندی رہی ہے بھلا ہوئی نہیں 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 میں غریب دی غربت کھڑا پڑدا قرآن دی قسم ہے گھروں چلنا ایک قبر امام حسین دی شبی ایک شاگرد ایک آپ ایک ڈرائیور تے ولنے اتنی بندے ہیں تیرا اگر لوہے دا جگر ہے تو پھر کنڈ کر نوکر ستر پڑھن لگا اگر تیرے کول انصاف ہے تو پھر قیمت گنسا قیمت سلیم ویر بیمار جس ویلے تخت دے سامنے ٹرن واسطے قدم رکھا بی بی آدی ہے کلیاں نماز میں تیرے نال مننا ہے جو زامن میں نہیں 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 زامن میں امام ٹرے غیرت مندوں ماں نال تخت دے سامنے بیمار کھڑے غیرت منداں کن پیچھے ماں کھڑی ہے نال حبائی دی شہزادی ہے او لفظ پورا جگ میرے وینا دا غیرت مندوں بیمار جد تخت دے سامنے آ کھڑا ہے نوکر نو دے جلدی کر کرسی لایا بیمار تھک پیو سی رو کیا دے کچھ شرم کرو اس نجس جگہ تے تے میں کو کرسیاں لے دیا کئی جتھے کئی گھنٹے باند تھی کہ میریاں پھپھیاں کھڑیاں ہاتھ جوڑ کے میں کو آئی بھیڑا دی ہلاوی بری کر کے تھوڑی آواز زیادہ دے بیمار کو آخر سجاد وطن ٹرون سیاں دا کیڑا وطن مدینہ او دنانے دے نجف ڈاڑے دے کربلا تے میرے بے کفن پیو دیئے تیرا کیڑا وطن آدھے او وطن جتا رش ڈھیر ہوئے ٹرن درا نہ لبھے ماما پھپیاں بازار دربار چ نال ہون آدھے سجاد وطن ٹرون تاج لہائس اے پہلا لفظ تاج لہا کے سجاد در دیکھ آدھے سجاد میں کو معمولی جائی غلطی معاف کر پہلی الٹی خون دی آئیے رات رو کیا دے دسا کوئی برقع معمولی آئی تیرے شہر چور لیے جدی ماں دا جنازہ آدھی آئی رات میں نمازی دی بھیڑ آخری وین ای کمینے آکھ سجاد اے پیو دے خون دی قیمت ای میں تھکے چہرے ویکھ رہی ہاں پیو دے خون دی قیمت سیاں دے شرم نہیں وی آندی چند ملکاں دے جواہرات دے کے میں کو دے خون معاف کر دے کمینہ یاد رکھ عرض و سما دی دولت کٹھی ہوئے خون تا دور دی گلے میری بھیڑ دے ایک مہر دمو جیڑی آدھی آئی نانے وہ میں پیو دی لاشت بڑھے آخری بہنے بیمار کو آخر سجاد چونکہ میں آپ مطمئن کھڑا میں آپ کہنے آپ کو سن دے کھڑا غیرت مندوں باوی سان لوگ ہیں تقریباً ذاکری دات دس ہو زندگی دے تو پتہ کوئی نہیں لیکن قرآن دی قسم ہے میں ذاکری دے اس موڑ تے مطمئن بڑا ہوگی تو کاندی کر میں تا آخری جو ملا غیرت مندوں بیمار کو آخر سجاد
اگے تیری ماں دے خطبے میری حکومت مقا گئے سجاد وطن ٹرون امام دے نونیا کے کرے سے ایک کتے تلوار چت پائے آدھے قتل کرا دے سا اگے تے چپ کھڑی ائی ہن پتر دا مونڈ ہم اپ کے پیچھے ہٹایا سا آدھی جرات دی علم میں کوئی بے وارث ہاں میں دسنا ہے میں نمازی دی بھی بابا جی اجازت ہے۔